جانب گامزن ہے اور اب سے کچھ دیر میں ٹریفک. آپ کو پتہ ہی ہے کراچی کا کتنا زیادہ ٹریفک ہے, کہیں پر بھی جانا ہے تو آدھا پونا گھنٹہ تو آپ دماغ میں رکھ کر نکلے. باہر ہم جہاں جا رہے ہیں وہاں پہ کافی سارے گیمز ہونے والے ہیں, سو ہمیں ایکسائٹمنٹ لگ سی کہ کراچی میں ایسے زیادہ پیپل ہیں نہیں جہاں پر یو نو اڈلٹ گیمس موجود ہیں. سو وی آر گوئنگ دیئر, جب پہنچ جائیں گے تو آپ کو دکھائیں گے. اب ہم آ چکے ہیں ارینا. میں اس سے پہلے یہاں پہ کبھی نہیں آیا, حالانکہ اٹس ویری فیمس ان کراچی. اندر جائیں گے, دیکھیں گے کیا کیا ہے اور کیا فن ہے. یہ پورا ان کا گرین ایریا بنا ہوا ہے جہاں پہ کافی سارے برڈس بھی نظر آ رہے ہیں. سو اس کے بالکل سامنے ہی پورا سیزن نظر آ رہا ہے. چلیں نیکسٹ ٹائم نہیں آئیں گے, اوبیسلی ایکسپیرینس رہ گیا ہے, لیکن اب تو یہ ہے کہ